علیکم، میں امین ارتسن، یوٹیوب چینل پر دیکھ بھی آج سردی ہے، بس کوٹ پا دی وتا چا زارے پہلے نظر از قوم ہے ہی مستے سورج دیکھو، سورج نکلتا ودے ولائی ولائی او ولائی سردی ہے پھر دیکھ رہے ہیں دیکھنا ہے تیاری کر کے ہوں میں سمجھ دے پیوں موڑ تو اپنے ہنڈے تے ویندے پیوں اپنے سمجھ دے پیوں نہ گاڑی اے موبائل تے میں پیکج لے جا ہوں میں پیا پیکج لے جاؤں ٹھیک ہے پیکج کہنی ٹھہلنا والا کہنی اتنا ویسے پیکج نہ نیٹ والا پیکج پیکج دیکھو یاد پیکج لے ٹنار ایک ستری والا ٹنار والا پہ پیلا باقی لاکھ کون میں دیتے ہیں تیل لاکھ دے دار پہ گر پہ پہلے
اگو شار چکر لاؤن پہ ہوں میں جہاز کٹ دربار چ آ گئے دربار دربار سارے لوگ پے سارے کافی سارا ماحول ہے مزہ ہے اندرو اسا گیوں اندر ٹھیک ہے ہن واپس باہر آئے ہوں لاک لوک باؤں لاکے دین دے پن ملتان کو لاہور کو اسلام آباد کو آرے دے پن آرے اندن سارے اتھائیں کو لوں اندن میرا ہے نونی بنا کئی بجا لائے نونی کافی جو زنانا ایک کریا دیر میں جو زنانا کافی لوگ اندن دور تو زیادہ رش تے ہے سارا رشا ہونا سا بار ہوئے پہ میں یہ پتہ کروں بے گا میں پہلے تو فوٹو بنائی ہوں فوٹو کٹ گئی یہ اور چا ہاں سی تو یا کیسے ویر پہ کھا نہیں گندا تو فوٹو کھا جا فوٹو ہی نہ لے یار فوٹو ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو ہے نا امید ہے ویڈیو اچھی لگا ساری ویڈیو اچھی لگی ساری چینل سبسکرائب کرو لا میں سنا بھی ویڈیو تب تک کے لیے اللہ حافظ